सब कुछ हो बीवी ना हो तो तन्हाई का एहसास मार देते हैं। इससे एक और मतलब निकलता है कि लिबास के बगैर एक लम्हा गुजारा नहीं। सारा दिन पानी नहीं पीते ना, अब मैं बयान में पानी पी रहा हूँ क्योंकि 16 घंटे तो गुजारे ना, पानी नहीं पिया, खाना नहीं खाया, 16 सेकंड लिबास के बगैर गुजार सकते हैं? बोलो। कोई भी कमरे में ना हो, तुम तन्हा हो, तुम कपड़े उतारो तो तुम अपने आप को अजीब फील करोगे, तुम खुद अपने आप को चादर में छुपाने की कोशिश करोगे। इन लिबास एक ऐसी जबरदस्त जरूरत है बिला दलील कि तुम तन्हा कमरे में भी कपड़े उतारो तो तुम अपने आप को अजीब सा महसूस करते हो। इससे पता चला कि बीवी के बगैर कोई जिंदगी नहीं है और खामिद के बगैर औरत की कोई जिंदगी नहीं है। ये हमारा बदबख्त मुआशरा हिंदी कि किसी बच्ची को तलाक हो जाए वो गल सड़ के मर जाती, उसकी शादी नहीं होती। कोई जवान बच्ची बेवा हो जाए वो सिसक के मर जाती, उसकी शादी नहीं होती। कोई 40-50 साल का हो जाए, उसकी बीवी मर जाए, कोई उसको लड़की देने के लिए तैयार कोई नहीं। और लिबास का लफ्ज़ बताता है कि शादी के बगैर इंसान नंगा है और नंगे इंसान का कोई कहीं भी गुजारा नहीं है। लफ्ज़ लिबास बताता है कि हम इस चीज़ को रवाज दें कि शादियाँ हों, बेवा की शादी हो, मुतल्लका की शादी हो, कोई इसकी बीवी मर जाती है। हज़रत इब्न मसूद का फरमान है अगर मेरी मौत में 10 दिन बाकी हों तो भी मैं शादी कर लूँगा अगर मेरी बीवी मर जाती। अबू हुरैरा कहते हैं अगर मेरी ज़िंदगी में 7 दिन बाकी हों और मेरी बीवी मर जाए तो मैं 1 हफ्ता भी शादी के बगैर नहीं रहूँगा, मैं शादी कर लूँगा। तो हम एक हिंदी मुआशरे से मुतासर हैं जहाँ बेवा की कोई सुनवाई नहीं, मुतल्लका की कोई सुनवाई नहीं, और कोई जवान भी 2-4 बच्चे हैं और बीवी मर जाए तो उसकी कोई शादी नहीं है, सिसक के वो बिलक की जिंदगी गुजारते हैं। हम लोग इसको रवाज है। लिबास, लफ्ज़ लिबास बता रहा है कि जैसे लिबास के बगैर एक लम्हा आदमी चैन से नहीं बैठ सकता, ऐसे ही इस रिश्ते के बगैर जिंदगी में कोई खूबसूरती नहीं, कोई हुस्न नहीं। मैंने जैसे कहा लिबास सबसे करीब है, तो इसके बाद बीवी का हक सबसे पहले आ जाता है। माँ बाप की तरफ से ज्यादती आए तो तुम्हारे जिम्मे है अपनी बीवी को बचाओ, अल्लाह के वास्ते अपनी बीवियों की हिफाजत करो। हाँ, तुम्हारी बीवी की तरफ से ज्यादती आए तो अल्लाह के वास्ते माँ बाप की हिफाजत करो। तो इसका मतलब ये नहीं कि तुम डंडा उठा लो, अपने अखलाक कैसे बनाओ, स्प्रिंग बन जाओ, स्प्रिंग जो फ्रेशर से को कबूल करके दब के नीचे चला जाता है। नीचे जाने में जुड़ जाने का निजाम छुपा हुआ है कि झुक जाओ। माँ बाप नाराज हो उनके पाँव पकड़ लो, बीवी नाराज हो उसके पाँव पकड़ लो। जिल्लत में इज्जत छुपी हुई है, सारी जिंदगी का तजर्बा बताओ। जिल्लत, अल्लाह की रजा के लिए जिल्लत उठाने में इज्जत छुपी हुई है। हुन्ना लिबासुल लकुम। कितना ही मुझे गुस्सा चढ़ा हो, मैं अपने कपड़े फाड़ूं, मुझे गुस्सा आ गया, मैंने अपने कुर्ते फाड़ने में, किसी ये पागल तो करेगा, समझदार दुए का कुर्ता फाड़ेगा, अपना नहीं फाड़ेगा। अब मुझे बीवी पे गुस्सा चढ़ गया तो मेरा लिबास है, उसको तार कर दूं, गालियां दूं, थप्पड़ मारूं। तो ऐसे जैसे मैं अपने कुर्ते को फाड़ रहा और अपने कुर्ते को तार कर रहा। बीवी को गुस्सा चढ़े तो वो अपने कपड़े फाड़ती। कपड़ों के लिए कितने हिफाजती निज़ाम है, अलमारियां बनी हुई हैं और हैंगर बने हुए हैं, क्रीज खराब ना हो। जब पढ़ता था ना लाहौर, तो स्कूल में या कॉलेज का मैं सबसे खुश लिबास लड़का कहलाता था कि मैं अपनी स्कूल से आकर ना, अब हॉस्टल में कोई स्त्रियां तो है नहीं, ना कोई नौकर, तो अपनी पतलून को ऐसे हाथों से इस्त्री करना और करके फिर तय लगाना, फिर सराने के नीचे रखना, फिर उसके ऊपर सोना ताकि खुद ब खुद इस्त्री हो जाए और क्रीज ठीक हो जाए, और रात को बालों के ऊपर रुमाल बांधना ताकि बालों की सेटिंग खराब ना हो जाए। क्योंकि मैंने बाल बनवाए थे वहीद मुराद कट बाल, 2 फिल्म स्टारों का हेयर कट चला, एक दिलीप कुमार का, एक वहीद मुराद का। तो आम जो थे ना बाल काटने वाले, वो 8 आने लेके बाल काट देते थे। वहीद मुराद कट के लिए 5 रुपए लगते थे। 5 रुपए उस जमाने में बहुत बड़ी दौलत थी, जब डॉलर 1 रुपए का था। 5 डॉलर कितने हो गए हैं जी? 500 से ऊपर है। तो यूं समझो कि 5 रुपए देकर वहीद मुराद कट बनता था। तो फिर मैं वो ऊपर रुमाल बांधता था कि सोते हुए मेरे बालों का हेयर स्टाइल खराब ना हो जाए। एक छोटा सा बच्चा है लेकिन अपने लिबास को कैसे हिफाजत कर रहा है, क्रीज ठीक कर रहा है, सराने के नीचे रख रहा है और उसको साफ सुथरा रख रहा है। हम खाते हुए क्या करते हैं, आगे अगर कपड़े नए पहने हो तो आस्तीनें चढ़ा लेते हैं कि कहीं कोई शोरबा, कोई सालन इधर ना लग जाए, इधर ना लग जाए। मैं जब भी बैठता हूँ तो मेरी बीवी कहती है आस्तीनें चढ़ाओ, आस्तीनें चढ़ाओ लगना चाहिए। और आगे हम क्या करते हैं, तौलिया रखते हैं, नैपकिन रखते हैं, रुमाल रखते हैं। बड़े बड़े होटलों में जाओ तो पहले वो साथ रखा होता है कि कोई खाने का जर्रा गिरे, सालन का कोई कतरा गिरे तो आपके कपड़े खराब ना हो। हम कीचड़ में जा रहे हो तो हम अपने पाँव गंदे कर लेते हैं, कपड़े गंदे नहीं होने देते। अपने शलवार ऊपर कर लेते हैं, पतलून ऊपर कर लेते हैं, पाजामा ऊपर कर देते हैं। तो जब कहीं से कोई आने लगे ऐसी नागवारियों तो अपने ऊपर ले लो, बीवी के ना आने लो। हम कपड़ा बचाते हैं या पाँव बचाते हैं? कपड़ा बचाते हैं।
شلوار اوپر ٹانگ لیتے، کرتے بھی یوں سمیٹ لیتے ہیں. تو جتنا کیچڑ ہے حالات کا، واقعات کا، اخلاق کا، وہ کیچڑ اپنے اوپر لے لو، بیوی کو بچا لو. اور بیوی کیا کرے؟ وہ جتنا کیچڑ ہے حالات کا، واقعات کا، ناگواریوں کا، اپنے اوپر لے لے، خامد کو بچا لے. لباس کا اور کیا کام ہے؟ یواری سواتکم، یہ تمہارے عیب چھپاتا ہے. تو میرا کام کیا ہے؟ میں بیوی کی کمیاں چھپاؤں، ڈھنڈورا نہ پیٹوں. بیوی کا کام کیا ہے؟ خامد کی کمیاں چھپائے، ڈھنڈورا نہ پیٹے. دوسرا کام کیا ہے لباس کا؟ وریشہ، لباس مجھے خوبصورت بناتا ہے. یہ ایک واحد رشتہ ہے جو زندگی کو خوبصورت بناتا ہے. ہن لباس لکم انتم لباس لہن. تو لباس کیا کرتا ہے؟ زیب و زینت. لباس کیا کرتا ہے؟ عیب چھپاتا ہے. لباس کیا کرتا ہے؟ خوبصورت بناتا ہے. تو اس رشتے کو خوبصورت بنانا ہے. بیوی خامد کے لیے، خامد بیوی کے لیے. کس طرح یہ رشتہ خوبصورت بنے گا؟ اچھے اخلاق کے ساتھ، اچھے اخلاق کے ساتھ. اگر گھر والوں کے اخلاق اچھے ہوں، وہ بچی ساس سسر کو ماں باپ بنا لے، ساس سسر بچی کو ماں باپ بنا لے، خامد بیوی کو ہتھیلی کا چھالا بنا لے، بیوی خامد کو ہتھیلی کا چھالا بنا لے. میں قربان جاؤں اپنے نبی پر، ساری کائنات کو نور ایمان دینے والی ہستی، اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کو لقمے بنا کے کھلا رہے. کمال. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ وہ بڑی بڑی بوٹیاں ہوتی تھیں نا، وہ اٹھا کے ایسے نوچتی اور پھر رکھ دیتی، روٹی کا ٹکڑا اٹھاتی. میرے نبی وہی بوٹی اٹھاتے جہاں حضرت عائشہ نے نوچا ہوتا تھا، وہیں دکھا کے کرتے تھے، ان کی محبت کو لینے کے لیے اور ہمیں سکھانے کے. حضرت عائشہ گلاس اٹھاتی، بڑے بڑے ہوتے تھے تو یہ چھوٹے چھوٹے گلاس ہیں. بخل کا زمانہ آ گیا، پانی بھی تھوڑا دیں. ہمارے دیہات کا کلچر تھا، اب تو مٹ گیا ہے، مہمانی کوئی نہیں ہوتے. جب کچی سڑکیں ہوتی تھیں اور ذرائع نہیں تھے تو بہت سے مسافر ہمارے ڈیروں میں آ کے رات گزارتے تھے. ہماری پہچان والے نہیں، اجنبی راہگیر، کوئی پہچان والے بھی، لیکن جو بھی تھے، کوئی اپنے ہیں، پہچان والے ہیں، دوست ہیں، مسافر راہگیر ہیں، ان کو رات کو کھانے کے بعد دودھ پلانا یہ ہماری تہذیب تھی. کہ جتنے بھی ہیں دیرے میں 15 ہیں، 20 ہیں، ایک ہے، جاؤ بھائی روٹی کھا لی، ہم دودھ پوا سارے. جانور بہت زیادہ ہوتے تھے، کھیتی باڑی کم ہوتی تھی، دودھ وافر ہوتا تھا. وہ گلاس اتنے بڑے بڑے ہوتے تھے، 3 پاؤ کا گلاس ہوتا تھا. تو ایک ہمارے دادے کے زمانے کا نا چاچا لال سنپال، وہ آ گیا دیرے میں، نوکر گیا دودھ پلانے، تو گلاس کو دیکھ کے نوکر سے کہندا پتر میں نہیں پیندا. اسا کہا چاچا کیوں نہیں پینا؟ اسا کہا دو تو ود پیواں تو بے غیرت بنا، تے دو تے میرا گزارا نہیں جاتا. عرب کے ماحول میں اظہار عشق عیب تھا بیوی سے. ہاں معشوق سے اظہار عشق، ساری شاعری بھری پڑی. تم نے شعراء جاہلیت پڑھو یا بعد کو پڑھو، بھری پڑی. وَهَلْ تَبْكِينَ لَيْلَا إِذَا مِتُّ قَبْلَهَا وَقَامَ عَلَىٰ قَبْرِ النِّسَاءُ النَّوَائِحُ لَيْلًا كَمَا لَوْ أَصَابَ الْمَوْتُ لَيْلًا بَكَيْتُهَا وَجَادَ لَهَا دَمْعًا مِنَ الْعَيْنِ سَافِحُ وَأَغْبِطُ مِنْ لَيْلًا بِمَا لَا أَنَالُهُ بَلَا كُلُّ مَا قَرَّتْ بِهِ الْعَيْنُ طَائِعُ وَلَوْ أَنَّ لَيْلًا. دیکھو لیلا لیلا لیلا، 4 شعر ہیں لیلا، ہر شعر میں لیلا. وَلَوْ أَنَّ لَيْلَ الْأُخَيْلِيَّةَ سَلَّمَتْ عَلَيَّ وَدُونِي جَنْدَلٌ وَصَفَائِحُ لَسَلَّمْتُ تَسْلِيمَ الْبَشَاشَةِ أَوْزَقَ إِلَيْهَا صَدًى مِنْ جَانِبِ الْقَبْرِ سَائِحُ. وہ بڑے زور شور سے لیلا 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 اپنے اشعار میں کہہ رہے. لیکن بیوی سے اظہار عشق عیب، موت. اس ماحول میں جس میں بیوی سے اظہار عشق ایک عیب تھا اور معشوق سے اظہار عشق، شاعری بھری پڑی. ترکت ہوا لیلا وسعدا بمعزل، کیا کیا خوبصورت شاعری ہے. بے بشموس الجانحات غواربا اللہ بساط من الحریر جلاببا حاولنا تفدیتی وخفنا مراقبا فوضعنا ایدیہن فوق ترائب. عرب کی شاعری بھری پڑی ہے عشق و معشوقی سے. اس ماحول میں میرے نبی سے ایک شخص کہتا ہے یا رسول اللہ ما احب الناس الیک، آپ کو سب سے زیادہ کس سے پیار ہے؟ بھری محفل ہے، مسجد الگ نہیں، یوں کر کے پوچھ رہا ہوں، بھری محفل میں آپ سب سے زیادہ کس سے پیار کرتے ہیں؟ تو آپ نے زور سے کہا عائشہ سے. اللہ اکبر اللہ اکبر. وہ تو ہل گئے، کہنے لگے ان کی تو سمجھ میں نہیں آئی بات. تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ میرا مطلب ہے مردوں میں آپ کس سے زیادہ پیار کرتے ہیں؟ تو آپ کو اندازہ ہو گیا بھائی کیوں یہ پوچھ رہا. اس کو ہضم نہیں ہوا جواب. تو آپ نے کہنا تھا ابو بکر سے. تو آپ نے فرمایا مردوں میں عائشہ کے عباس، ابوہا عائشہ کے عباس. کیا زندگی سکھائی. ہن لباس لکم وانتم لباس لہن، یہ تمہارا لباس ہے. تمہیں کتنا ہی غصہ چڑھے لباس تو نہیں پھاڑو. تمہیں غصہ چڑھے بیوی کو بے عزت نہ کرو. بیوی کو غصہ چڑھے تو کرتا پھاڑے گی، اپنا دوپٹے کو آگ میں ڈالے گی، اس کو بچائے گی. صرف پاگل یہ کام کرتا ہے.
اسی ایک لفظ لباس کے اندر زندگی گزارنے کا پورا طریقہ موجود ہے اور اسی کے اندر بیواؤں کی متعلقہ کی رنڈوے کی شادی کا اشارہ خوبصورت موجود ہے کہ لباس کے بغیر تو ایک لمحہ انسان نہیں گزار سکتا، اس کو رواج دینا یہ ہماری ذمہ ہے، اور اپنے نبی کی معاشرت کو بتانا یہ ہماری ذمہ ہے۔ تو ان مسائل میں پڑ گئے جن کا نہ جنت سے تعلق ہے نہ جہنم سے تعلق ہے، الٹا وہ مسائل جس میں زیادہ اختلاف ہے اس میں زیادہ بولنا، زیادہ تقریریں کرنا، اس چیز نے ہمیں اپنی منزل سے بہت دور کر دیا، ہم کھو گئے ہیں، کہیں اور چلے گئے۔ تو اس عرب کے ماحول میں میرے نبی نے لباس بنا کے دکھایا،